السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. ناظرین، آپ کے اپنے پروگرام آداب زندگی میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. پچھلے ایپیسوڈ میں ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو آپ نے وہاں کچھ ایسے لوگوں کو پایا جو آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے کے بجائے جلن رکھتے تھے، حسد ان کے دلوں کے اندر تھا، اور بڑی خطرناک طریقے سے وہ زندگی کے آداب سے بہت دور ہو چکے تھے. اور انہی قبیلوں میں سے دو قبیلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ کے اندر پائے وہ اوس اور خزرج کے نام سے جانے جاتے ہیں. یہ وہ دونوں قبیلے ہیں کہ جن کے دلوں کے اندر برس سے ایک دوسرے کے خلاف حسد کی آگ، حسد کی جلن زبردست طریقے سے پائی جاتی تھی. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صلہ رحمی کی تاکید کی اور انہیں اچھے اخلاق اپنانے کی تاکید کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اچھے اخلاق کو اپنانے کا حکم دیا. چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ کے اندر اس طرح استقبال کروایا کہ دنیا بھی اس کو یاد کرتی ہے، اور تا قیامت انشاءاللہ وہ چیز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا یاد کرتی رہے گی. اور یہ استقبال صرف یوں ہی نہیں تھا، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس استقبال کے ذریعہ جو انہوں نے کیا تھا ان کے دلوں کے اندر محبت پیدا کر دی، مودت پیدا کر دی، ایک دوسرے کے ساتھ میل ملاپ، ایک دوسرے کے ساتھ رہنے سہنے، اٹھنے بیٹھنے کی ایسی بہترین چیز پیدا کر دی، ایسا بہترین جذبہ پیدا کر دیا کہ جو اوس و خزرج کے درمیان سال ہا سال سے جو لڑائی چلی آ رہی تھی، الحمدللہ وہ لڑائی ختم ہو گئی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں رشتہ داری کو آپس میں جوڑنے بڑھانے کا حکم دیا. چنانچہ ہم سیرت کا مطالعہ جب کرتے ہیں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان سچے جانسار ساتھیوں کا تعلق اس قدر آپس میں ایک دوسرے سے جڑ جاتا ہے کہ اگر دیکھا جائے صحیح بخاری کی روایت کو اٹھا کر دیکھیں تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہمیں یاد آتا ہے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے پکے سچے ساتھی، اور اسی طرح حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے، محبت کرنے والے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنے والے صحابی ہیں. ان دو صحابہ کرام کے درمیان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپس میں مواخات قائم کرا دی، آپس میں بھائی چارہ قائم کرا دیا، اور یہ دونوں آپس میں رشتہ داری میں تبدیل ہو گئے. اللہ اکبر، یہ جذبہ، یہ ایثار اور قربانی کا اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑنے کا جذبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے ساتھیوں نے اپنایا. چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی کی بہت ہی زیادہ تاکید کی تھی. اسی طرح ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن سلام، یہ ایک یہودی عالم تھے، بہت بڑے عالم تھے، اللہ نے انہیں علم سے نوازا تھا، یہود کی جو کتابیں تھیں ان کو منہ زبانی یاد تھی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے اسلام قبول کیا، اور اسلام کے ذریعہ یہ مشرف ہوئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں ان لوگوں میں سے تھا جب مدینہ کے اندر یہ خوشخبری، یہ بشارت عام ہو چکی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے اندر تشریف لا رہے ہیں. چنانچہ لوگ آپ کی طرف لپکے، لوگ آپ کی طرف بڑھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوگ تیزی کے ساتھ بڑھے، اور جب لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو کہنے لگے قد قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے ہیں، قد قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے ہیں، قد قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے ہیں، یعنی تین مرتبہ لوگوں نے اس کو کہا. کہتے ہیں کہ جب میں نے اس چیز کو سنا کہ جس نبی کی آمد کی خوشخبری ہمیں تورات کے اندر سنائی گئی تھی، جس نبی کی خوشخبری ہمیں انجیل کے اندر سنائی گئی تھی، آخر وہ نبی مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ میں تشریف لا چکا ہے،
چنانچہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، اور جب میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر نور چہرے کو دیکھا، عرفت ان وجهه ليس بوجه كذاب، میں نے پہچان لیا کہ اللہ کی قسم یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا ہے، یہ چہرہ اگر ہو سکتا ہے تو کسی صادق کا چہرہ ہو سکتا ہے، یہ چہرہ اگر ہو سکتا ہے تو کسی سچے کا چہرہ ہو سکتا ہے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، فکان اول شیء سمعته تکلم به، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سب سے پہلی چیز جس کو میں نے سنا وہ یہ چیز تھی، یا ایہ الناس، اے لوگو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا، یا ایہ الناس، اے لوگو، تم اس بات کو کان کھول کر سن لو، ابشر السلام، تم سلام کو عام کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی پیاری تعلیمات تھیں، کتنی اچھی تعلیمات تھیں کہ ادب کا طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری احادیث کے اندر بھی سکھلایا، فرمایا کہ سلام کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بھی سکھلایا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہ چھوٹا ہے تو چھوٹا سلام کرے، نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹوں کو بھی سلام کیا، بچوں کو بھی سلام کیا، بڑوں کو بھی سلام کیا۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کا طریقہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو زندگی کے آداب سکھلانے کے لیے تشریف لائے تھے، لوگوں کو زندگی اور حسن معاشرت کے تعلق سے تمام اچھائیوں کو بتلانے کے لیے اس کائنات کے اندر تشریف لائے تھے۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یسلم الراکب علی الماشی، کے سوار یہ چلنے والے کو سلام کرے، والماشی علی القائد، اور جو چلنے والا ہے بیٹھنے والے کو سلام کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر یہ فرمایا، وَيُسَلِّمُ الصَّغِيرُ عَلَى الْكَبِيرُ، اور چھوٹا بڑے کو سلام کرے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب سکھلایا، لیکن صرف یہی نہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ دیا کہ چھوٹے بڑے کو سلام کریں گے، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑوں کو بھی ادب سکھلایا، بڑوں کو بھی عزت سکھلائی، بڑوں کو بھی احترام کرنا سکھلایا، چھوٹے بچوں کے ساتھ کس طرح شفقت سے پیش آنا ہے، کس طرح نرمی سے پیش آنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، من لم يرحم صغیرنا ولم يؤقر كبيرنا فليس منا، جس نے ہمارے چھوٹوں پر رحم نہیں کیا، ان کے ساتھ شفقت سے پیش نہیں آیا، ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ اختیار نہیں کیا، ولم يؤقر كبيرنا، اور چھوٹوں کو بھی حکم دیا کہ وہ بڑوں کی توقیر کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ولم يؤقر كبيرنا، اور ہمارے بڑوں کی تعظیم نہیں کی، ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کی، ہمارے بڑوں کا ادب نہیں کیا، فلیس منا، وہ ہم میں سے نہیں، یعنی ہمارے طریقے پر نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اس چیز کو سنا، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آگے ارشاد فرمایا، وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ، اور کھانا کھلاؤ۔ بعض روایتوں کے اندر آتا ہے، وَأَطْعِمُ الْجَائِعَ، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، یعنی جو بھوکے ہیں، جو غریب ہیں، جو مسکین ہیں، جو قلاش ہیں، جو مفلس ہیں، جو لاچار ہیں، جو مجبور ہیں، جو بے بس ہیں، ان کو کھانا کھلاؤ، اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہیں مال و دولت سے نوازا ہے۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَأَطْعِمُ الطَّعَامَ، اور کھانا کھلاؤ۔ اس کے بعد پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات میں سے ایک تعلیم یہ بھی تھی، وَصِلُوا الْأَرْحَامَ، اور رشتے داریوں کو جوڑو، اور رشتے داریوں کو مضبوط کرو، اور رشتے داریوں کو قائم کرو، اور رشتے داریوں کو زیادہ سے زیادہ جوڑنے کی کوشش کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی اچھی تعلیم ہے کہ صلہ رحمی کی جائے، ہم صلہ رحمی کریں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رشتے داری کو جوڑنے کا حکم دیا ہے، اور ہم ہیں کہ وہ اس کے خلاف کرتے جا رہے ہیں۔ آج رشتے داری کا معاملہ آتا ہے، ایک سگا بھائی اپنے بھائی سے رشتہ توڑے ہوئے، سگا بھائی جس کو ایک ماں نے جنا، جس کو ایک ماں نے جنم دیا، جس کو ایک ماں باپ نے اچھے انداز میں پالا پوسا بڑا کیا، ان دونوں بچوں کو، اور یہی آگے چل کر کے بچے آپس میں قطع تعلق کر لیتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے سے رشتے ناتے کو ختم کر لیتے ہیں۔ نہیں نہیں، اللہ کی قسم، یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا،
وَصِلُ الْأَرْحَامِ رشتے داریوں کو جوڑو، رشتے داریوں کو قائم کرو، رشتے داریوں کو آپس میں مضبوط کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی بڑی تاکید کی ہے، اور ایسے لوگوں کے تعلق سے جو رشتے داریوں کو کاٹتے ہیں، جو رشتے داریوں کو جوڑنے کے بجائے ان کو توڑ دیا کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے تعلق سے سخت وعید سنائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، انا اللہ، میں اللہ ہوں۔ اللہ کہتا ہے، انا اللہ، میں اللہ ہوں، میں معبود ہوں حقیقی، اور انا الرحمن، میں رحمان ہوں، میں رحم کرنے والا ہوں، میں رحمان ہوں، بڑا مہربان ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس چیز کو بیان کر رہا ہے۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، خلقت الرحیم، میں نے رشتے داریوں کو پیدا کیا، میں نے رشتے داریوں کو پیدا کیا، وشققت لہا من اسمی، اور میں نے اس رشتے داری کو اپنے نام سے مشتق کیا، اس رحم کو اپنے نام سے مشتق کیا، یعنی اپنے نام سے اس کو نکالا، اپنے نام سے اس کو پھاڑا۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، فمن وصلہا وصلتو، جس نے اس کو جوڑا، وصلتو، میں اس کو جوڑوں گا، ومن قطعہا بتتو، اور جس نے اس کو توڑا، میں اس کو کاٹ کے رکھ دوں گا، بتتو، میں اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا، میں اس کو توڑ ڈالوں گا۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرمان ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے تعلق سے سخت وعید سنائی جو رشتے داریوں کو توڑ لیا کرتے ہیں، جو رشتے داریوں کو جوڑنے کے بجائے، جو رشتے داریوں کو ملانے کے بجائے، جو رشتے داریوں کو قائم کرنے کے بجائے ان کو توڑ ڈالتے ہیں، ان کو قطع تعلق کر لیا کرتے ہیں آپس میں۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی ہمیں تعلیم دی کہ ہم رشتے داریوں کو جوڑیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے مدینہ کے اندر کس طرح کی بہترین فضا قائم کر دی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے دلوں کو اس قدر مضبوط کر دیا تھا، اس قدر جوڑ دیا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، یہ کفار پر تو سخت ہیں لیکن رحماء بینہم، آپس میں بڑے رحم و کرم کا معاملہ کرنے والے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دلوں کو جوڑ دیا تھا، ان کے دلوں کو ملا دیا تھا، ان کے دلوں کے اندر رشتے داری کو قائم کر دیا تھا، ان کے دلوں کے اندر صلہ رحمی کو قائم کر دیا تھا۔ اس بنا پر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی تعلیمات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زندگی کے آداب انہیں بتلائے تھے، ان آداب زندگی میں ایک ادب صلہ رحمی کا بھی تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جب اس کی تعلیم دی تو ایسی صورت میں یہ لوگ مکمل طور پر اس کے اوپر عمل پیرا ہو گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، بڑے اچھے انداز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سمجھایا کہ دیکھیے، رشتے داری کو جوڑنے سے، رشتے داری کو قائم کرنے سے، رشتے داری کو ملانے سے اللہ سبحانہ وتعالی کس قدر خوش ہوتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب ان یبسط له فی رزقہ، جس شخص کی خواہش ہے، جس شخص کو یہ پسند ہے، جس شخص کو یہ آرزو ہے، ان یبسط له فی رزقہ، کہ اس کے رزق کے اندر کشادگی کر دی جائے، اس کے رزق کے اندر برکت عطا کی جائے، اس کے رزق کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی کشادگی پیدا فرما دے، او ینسا لہو فی اثرہ، یا یہ کہ اس کی عمر کے اندر برکت نازل کی جائے، اس کی عمر میں تاخیر کر دی جائے، فل یصل رحمہ، تو چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے۔ ایسا شخص رشتہ داریوں کو جوڑے، رشتہ داریوں کو قائم رکھے، رشتہ داریوں کو آپس میں جوڑے، یہی سب سے بہترین چیز ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے شخص کے لیے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے، کیونکہ رزاق اللہ ہے، اگر وہ چاہے گا تو اس رزق کو روک لے گا، تنگ کر لے گا۔ آج ہم رونا روتے ہیں، آج ہم آپس میں ایک دوسرے سے کہتے پھرتے ہیں کہ ہماری تجارت کے اندر برکت نہیں ہوتی، ہمارے مال کے اندر برکت نہیں ہوتی، کیا کیا جائے؟ میرے محترم بھائیوں اور بہنوں، اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ ہم رشتے داری کو کاٹتے ہیں، ہم رشتے داریوں کو جوڑنے کے بجائے قطع تعلق کر لیا کرتے ہیں۔ یہ سب سے بڑا سبب ہے
کہ ہماری رزق کے اندر تنگی پیدا ہو جاتی ہے، ہمارے رزق کو تنگ کر دیا جاتا ہے، ہمارے رزق کو ختم کر دیا جاتا ہے، اور ہمیں بڑی مشقت اور محنت کے ساتھ، قد و کاوش کے ساتھ، بڑی مشکل سے وہ رزق کیا ہے مل پاتا ہے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کی تھی، ان بین یدی الساعہ، بے شک قیامت کے قریب، قیامت کے مابین کیا ہوگا، تسلیم الخاص، خاص لوگوں کو سلام کیا جائے گا، جن کو جانا پہچانا جائے گا ان کو تو سلام کیا جائے گا، جن کے ہاتھ میں لیڈرشپ ہوگی، جو لیڈر ہوں گے وقت کے، جو ابن الوقت ہوں گے، جو وقت کے نیتا ہوں گے، جو وقت کے امیر ہوں گے، جو وقت کے امام ہوں گے، ان سے تو سلام کیا جائے گا، ان کے سامنے آداب کے ساتھ پیش آیا جائے گا، لیکن جو بیچارے کمتر لوگ ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان بین یدی الساعتی تسلیم الخاصہ، کہ قیامت کے قریب خاص لوگوں کو سلام کیا جائے گا، وفشو والتجارہ، اور تجارت عام ہوگی، بزنس عام ہوگا، جدھر دیکھو مارکیٹ ترقی پر ہوگی، بزنس ترقی پر ہوگا، تجارت ترقی پر ہوگا، آج یہ چیز عام۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بزنس کے عام ہونے کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، حتی تعین المرأة زوجها على التجارة، یہاں تک کہ عورت اپنے شوہر کی اس تجارت پر مدد کرے گی۔ بزنس تو عام ہے، لیکن یہ چیز بھی عام ہو چکی ہے کہ شوہر یعنی ہسبینڈ کے ساتھ وائف بھی اس بزنس کو چلاتی ہے۔ آج دیکھ لیجئے آفسوں کے اندر یا بڑے بڑے جو مارکیٹس ہیں ان کے اندر یہ چیز دیکھ لیجئے عام ہے کہ شوہر تو بزنس چلا ہی رہا ہے، تجارت کر ہی رہا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ بے پردگی کے اندر ایک عورت بھی اس کی مدد کرتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیشین گوئی فرما دی تھی۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وقطع الارحام، اور رشتہ داریوں کو کاٹ دیا جائے گا۔ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، قیامت کے قریب ایسا بھی ہوگا کہ رشتہ داریوں کو کاٹ دیا جائے گا، رشتہ داریوں کو جوڑا نہیں جائے گا بلکہ قطع تعلق کیا جائے گا۔ ایک بھائی اپنے بھائی سے دور ہو رہا، ایک بھائی اپنے بھائی کے قتل کے در پہ ہے، ایک بھائی اپنے بھائی کو بھائی کہلانے کے تعلق سے بھی شرم اور عار محسوس کرتا ہے اگر اس کے سامنے ذکر کیا جائے کہ فلا وہ آپ کا بھائی ہے، وہ اس کے چہرے پر کیا ہے طرح طرح کے تیور آ جاتے ہیں اور وہ غصہ میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں، نہ یہ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا طریقہ ہو سکتا ہے، نہ یہ تابعین کا طریقہ ہو سکتا ہے، نہ یہ تبع تابعین کا طریقہ ہو سکتا ہے، نہ یہ محدثین کرام اور سلف صالحین کا طریقہ ہو سکتا ہے۔ واللہ یہ طریقہ صرف شیطان کا، شیطان کے چمچوں کا، شیطان کے چیلوں کا، شیطان کے نوکروں چاکروں کا تو ہو سکتا ہے، لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے اور جانصار ساتھیوں کا نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قطع رحم کو یعنی رشتہ داریوں کے کاٹنے کو قیامت کی نشانیوں میں سے قرار دیا، کہ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ آدمی رشتہ داری کو کاٹ دے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے بہت ساری احادیث کے اندر اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو جو تاکید کی ہے وہ تاکید سل الارحام، رشتہ داریوں کو جوڑو۔ جانتے ہیں رشتہ داری کو جوڑنے کا فائدہ کیا ہوگا؟ رشتہ داری کو جوڑنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ تمہارے دل ملیں گے، تمہارے دل آپس میں ایک دوسرے سے قریب ہوں گے، اور جب دل آپس میں قریب ہوں گے تو شیطان تم سے دور ہو جائے گا، تمہارے دلوں کے اندر نفرت نہیں پیدا کر سکتا، شیطان تمہارے دلوں کے اندر حسد پیدا نہیں کر سکتا، شیطان تمہارے دلوں کے اندر جلن پیدا نہیں کر سکتا، شیطان تمہارے دلوں کے اندر بغض، نفرت، کینہ، کپٹ، عداوت، دشمنی، ان تمام چیزوں کو پیدا کرنے سے قاصر اور عاجز رہے گا، کیونکہ شیطان کو یہ چیز بڑی مبغوض اور ناپسندیدہ ہوتی ہے کہ وہ جب دیکھتا ہے کہ آپس میں لوگوں کے دل ملے ہوتے ہیں، بالخصوص جب مومن کے دل ملے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں شیطان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا، المؤمن للمؤمن مرآتن، کہ مومن مومن کے لیے آئینہ ہے، یشد بعضہ بعضا، کہ مومن کا بعض
حصہ بعض مومن کے حصے کو تقویت پہنچاتا ہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ لوگ آپس میں صلہ رحمی کرتے ہیں، آپس میں مل جل کر رہتے ہیں، ان کے ملنے اور جلنے اور اسی طرح رہنے سہنے تمام کے تمام جتنے بھی طریقے ہوتے ہیں وہ آداب زندگی کے مطابق ہوا کرتے ہیں، حسن معاشرت کے مطابق ہوا کرتے ہیں، یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری احادیث پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کے تعلق سے فرمایا کہ جو زمین کے اندر فساد مچانے والے ہوتے ہیں، جو رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں، فرمایا فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَام۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فَهَلْ عَسَيْتُمْ، تم سے کیا بعید ہے، ان تولیتم، یہ کہ تم اعراض کرو، ان تفسدو فی الارض، زمین میں فساد مچاؤ، زمین میں فساد برپا کرو، وتقطعوا ارحامکم، اور رشتہ داریوں کو کاٹو، قطع تعلق کر لو، تم سے کوئی بعید نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے تعلق سے سخت وعید سنائی ہے، سخت مذمت کی ہے جو رشتہ داریوں کو کاٹتے ہیں۔ اور جانتے ہیں یہ رشتہ داری کاٹنے والے کون ہیں؟ یہ مومن نہیں، یہ مسلمان نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کے اندر انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کے اندر انسانیت نام کا انس، انسانیت نام کی محبت، انسانیت نام کی مودت، انسانیت نام کی چاہت، انسانیت نام کا اصل پیار موجود نہیں ہوتا۔ ان کے دلوں کے اندر نفرت، کدورت، بغض، کینہ، کپٹ، حسد، دشمنی، عداوت صرف اور صرف بھری رہتی ہے، اسی بنا پر یہ آپس میں قطع تعلق کیا کرتے ہیں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اسی بات کی تاکید کی ہے کہ ہم رشتہ داریوں کو جوڑیں، اور رشتہ داریوں کو جوڑنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ جب ہم دیکھیں کہ ہمارا کوئی بھائی ہم سے خفا ہو گیا ہے، ہم سے دور ہو گیا ہے، ہم سے ناراض ہو گیا ہے، غصہ ہو گیا ہے، تو آپ کوشش یہ کریں کہ جو آپ سے خفا ہوا ہے آخر اس سے وجہ پوچھیں کہ کس وجہ سے وہ خفا ہوا ہے، اس کی وجہ کو جاننے کی کوشش کریں، اور اگر آپ جان لیں کہ فلا وجہ کے بنا پر، فلا سبب کی بنا پر یہ مجھ سے خفا ہوا ہے، غصہ ہوا ہے، تو آپ اس کا حل تلاش کریں، اور اس کا حل جانتے ہیں کیا ہو سکتا ہے؟ یہی احسن الی من اساء الیک، تم اس شخص کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آؤ، اچھا برتاؤ کرو، احسان کرو جو تمہاری طرف برائی کا معاملہ کرے، جو تمہارے ساتھ برے انداز میں پیش آئے۔ ناظرین، چونکہ ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے، لہذا انشاءاللہ العزیز ہم اسی ٹاپک کے متعلق اپنے اگلی ایپیسوڈ میں کچھ باتیں پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔